اللهم صل على محمد وال محمد اللهم صل على محمد وال محمد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاه والسلام على رسوله الامين وعلى اهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين لا سيما بقيه الله في الاراضين روحي وارواح العالمين لتراب مقدمه الفداء ولعنه الله على اعدائهم اجمعين اما بعد قال سيد الساجدين زين العابدين صلوات الله وسلامه عليه بسم الله الرحمن الرحيم دع عني حديث ابي وامي وجدي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته محترم ناظرين كما كي اپ بخوبي واقف اسبات سكي طلوَ نور پروگرام لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں اس پروگرام میں ماہ مبارک شعبان اور اس مہینے میں واقع ہونے والی مختلف مناسبتوں کے سلسلے میں ہماری گفتگو جاری تھی ہمیں امید ہے کہ جیسا کہ اس پروگرام کا نام ہے طلوع نور اس مہینے سے اور اس مہینے میں واقع ہونے والی جو مناسبتیں ہیں ان کے نور سے فکری دنیا میں رفتار اور کردار کی دنیا میں انشاءاللہ ہم سب کو روشنی حاصل ہو اور روشنی کی دنیا میں ہماری فکر پرورش پائے روشنی کی دنیا میں اس نور کی دنیا میں ہماری رفتار ہماری گفتار انشاءاللہ پرورش پائے اور روشنی کے ساتھ ساتھ ہم آگے بڑھنے کی انشاءاللہ کوشش کریں تو محترم ناظرین جیسا کہ آپ بخوبی جانتے ہیں کہ اس مہینے میں واقع ہونے والی مناسبتوں میں سے ایک مناسبت سید الساجدین زین العابدین کے حوالے سے ہے مولا امام سجاد صلوات اللہ وسلامہ علیہ کی ستاون سالہ زندگی میں جو نمایاں نقطے ہیں جو واضح نکات ہیں ان میں سے آج ایک کی طرف ایک اہم نکتے کی طرف اشارہ کرتا ہوں پھر قابل غور آپ محترم ناظرین کو اس بات کی طرف اپنے آپ کو اس بات کی طرف دعوت کرتا ہوں کہ آئیں اور دیکھیں یہ سید الساجدین کی زندگی ہے جس کے آج ہم یاد منا رہے ہیں جس کے آج ہم ولادت منا رہے ہیں امام زین العابدین کی جب زندگی اس طرح سے ہو تو اس امام کے ماننے والے اس امام کے چاہنے والے اس امام کے دکھائے ہوئے راستے پر چلنے والے مؤمنین اور مسلمانوں کا کیا ہونا چاہیے وہ نکات جو امام علیہ السلام کی زندگی میں پائے جاتے ہیں ان میں سے ایک اہم نکتہ یہ ہے کہ آپ آخرت کی یاد میں قیامت کی یاد میں قبر کی یاد میں زیادہ رہتے تھے آخرت کے حوالے سے آپ خائف تھے آخرت کے حوالے سے کافی آپ یاد کرتے تھے آہ و بکا کرتے تھے بارگاہ ایزدی میں آخرت کے حوالے سے آخرت کی چیزوں کو منازل اخروی کو بارگاہ ایزدی میں خدا کی بارگاہ میں آپ گڑ گڑا کر یاد کرتے تھے خدا سے افو بخشش کے لیے آپ بارگاہ ایزدی میں فریاد بلند کرتے تھے آپ کی یہ فریاد یا بکا دیکھ کر سن کر لوگوں کو تعجب ہوتا تھا کہ یہ اپنا رسول اللہ کیا بات ہے آپ اس طرح سے آپ روتے ہیں تو ہمارا کیا ہوگا تعجب ہوتا تھا ہمیں بھی واقع تعجب ہوتا ہے کہ جب ان معصوم ہستیوں کی طرف سے ایسا سلوک ہو ایسی یاد ہو ایسی فریاد ہو آخرت کی نسبت میں تو ہمارا ٹھکانہ کیا ہوگا ہمارا مقام کیا ہوگا ہمارا درجہ کیا ہوگا جو دیکھتے تھے جو سنتے تھے متعجب ہو کر حیران و پریشان ہو کر آپ سے سؤال کرتے تھے اپنا رسول اللہ یہ کیا بات ہے کہ آپ اس طرح سے گر، گریہ کرتے ہیں فریاد کرتے ہیں آخرت کی یاد کرتے ہیں سید الساجدین فرماتے تھے اگر میں فریاد نہ کروں آہ و بکا نہ کروں تو کون کرے گا میرا سفر لمبا ہے میں ایسی جگہ جا رہا ہوں جہاں میرے لیے کوئی مونس نہیں ہے کوئی ساتھی میرے لیے نہیں ہے کوئی مددگار میرے لیے نہیں ہے کوئی غمخار میرے لیے نہیں ہے میں ایسی جگہ جا رہا ہوں جہاں پر نہ بچھانے کے لیے اہتمام ہے نہ اڑنے کے لیے کسی چیز کا اہتمام ہے نہ بسترے کا اہتمام ہے نہ تکیے کا اہتمام ہے کچھ بھی اہتمام نہیں ہے اندھیرا ہی اندھیرا ہے میں ایسی جگہ جا رہا ہوں جہاں نہ کوئی ساتھی ہے نہ کوئی روشنی ہے نہ کوئی بسترہ ہے کچھ بھی نہیں ہے آپ اندازہ لگائیں محترم ناظرین انسان ایسی جگہ پہنچے جہاں پر تین چیزوں کا سامنا آمنا سامنا کرنا پڑے ایک تو یہ ہے کہ وہ جگہ اس کے لیے بیگانہ ہو مانوس جگہ نہ ہو ایسی جگہ پہنچ رہا ہے جہاں پہلی دفعہ وہ پہنچ رہا ہے جگہ کی نسبت میں وہ جاہل ہے نا آشنا ہے ایک جگہ معلوم نہیں ہے دوسری طرف سے اس کے ساتھ کوئی ساتھی بھی نہیں ہے کوئی مونس غمخوار مددگر کچھ بھی نہیں ہے کوئی بھی نہیں ہے جگہ سے بھی نا آشنا ہے ساتھی بھی کوئی نہیں ہے اور تیسری طرف سے اندھیرا ہی اندھیرا ہو تاریکی ہی تاریکی ہو تو اسے میں ان تین چیزوں کا لازمہ یہ ہے کہ انسان وحشت میں پڑ جاتا ہے انسان پر خشیت تاری ہو جاتی ہے خوف طاری ہو جاتا ہے اور قبر وہی جگہ ہے جہاں پر انسان کے لئے نہ کوئی مونس ہے جہاں انسان کے لئے نہ کوئی روشنی ہے نہ انسان کے لیے وہاں پر اس جگہ کی نسبت میں آشنائی ہے کچھ بھی نہیں ہے سید الساجدین تعجب کی نگاہ سے دیکھنے والوں کے لیے تعجب کی نگاہ سے پوچھنے والوں کے لیے زبان بے زبانی سکوت کی زبان سے فریاد کی زبان سے پوچھنے والوں کے لیے آپ بتاتے ہیں کہ ہمارے سامنے وہ جگہ ہے ہمارے سامنے اتنا لمبا راستہ ہے یہ دیکھ کر یہ سن کر یہ سوچ کر میں روتا ہوں میں فریاد بلند کرتا ہوں میرے محترم ناظرین جب سید سجاد کی یہ حالت ہو تو قیامت کی نسبت میں ہم کہاں تک قیامت کی یاد میں ہے بے شک آپ دنیا کی یاد میں بھی رہیں لیکن کہاں تک دنیا کی یاد میں آپ رہتے ہیں دنیا کی یاد میں آپ میں ہم زیادہ ہے یا قیامت کی نسبت میں ہم قیامت کی یاد کرنے میں ہم زیادہ یاد کرتے ہیں سید الساجدین قیامت کے بارے میں آپ کے بارے میں آیا ہے کہ ایک مرتبہ تعاوث یمانی کا کہنا ہے کہ آپ کا بہترین صحابی ہے تاؤس یمانی کا کہنا ہے رات کا وقت تھا رات کا وقت تھا مکے میں تھا مسجد حرام بیت الحرام کہ ابے کے نزدیک ایک مرتبہ میں بیٹھا ہوا تھا ایک عجیب و غریب انداز میں میں نے فریاد سنی ایک انوکھے انداز میں کسی کی طرف سے رونے کی آواز آ رہی ہے اور کچھ بول رہے ہیں دل سوز انداز میں اس طرح سے رو رہے ہیں اس طرح سے آہ بکا کر رہے ہیں اس طرح سے فریاد بلند کر رہے ہیں آواز سنتے سنتے ڈھونڈتے ڈھونڈتے میں آگے نکل گیا ذرا دیکھوں یہ آواز کس کی ہے صاحب آواز کون ہے جب نزدیک پہنچا تاؤس یمانے کا کہنا ہے جب نزدیک پہنچا تو میں نے سنا اور دیکھا کہ صاحب آواز آسمان کی طرف اپنے چہرے کو بلند کر کے آسمان کی طرف اپنے ہاتھوں کو بلند کر کے آسمان کی طرف رخ کر کے فرما رہے ہیں پاک پروردگارہ وہ ستارے جو آسمانوں پر چمک رہے تھے اس وقت ڈوب گئے ہیں پاک پروردگار وہ آنکھیں جو اس وقت بیدار تھی وہ آنکھیں سو گئی ہیں وہ انسان جو اس وقت بیدار تھے جاگ رہے تھے وہ انسان سب سو گئے ہیں لیکن یہ بندہ لیکن یہ بندہ آپ کے در پر آ کر کھڑا ہے پاک پروردگارہ میں نے دیکھا جب دیکھا تو دیکھا کہ کون ہے سید الساجدین ہے زین العابدین ہے رخ آسمان کی طرف ہے ہاتھ ہاتھ آسمان کی طرف بلند ہے بارگاہ ہے ایزدی کی طرف رخ کر کے سید الساجدین یہ فرماتے ہیں عبیدکا بفنائکا کا بفنا اکا و مسکین کا کا پاک پرور یہ تیرا عبد کوچک یہ تیرا چھوٹا بندہ یہ بندہ یہ ناچیس تیرے در پر آج کھڑا ہے پاک پروردگار یہ مسکین آپ کے در پر کھڑا ہے یہ فقیر آپ کے در پر کھڑا ہے پاک پروردگار میں ہر طرح سے مسکین ہوں میں ہر طرح سے فقیر ہوں آپ کے عظمت کے مقابلے میں آپ کی جلالت جبرود کے مقابلے میں پاک پروردگار میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے آخرت کے حوالے سے زاد و رو... توشا کچھ بھی نہیں ہے زاد راہ میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے اس طرح سے بلند آواز میں فریاد کرتے کرتے سید الساجدین کنار کعبہ وہیں پر غش کر جاتے ہیں بے ہوش ہو جاتے ہیں دیکھیں کس طرح سے بارگاہ عزدی میں جب خدا سے مخاطب ہو کر سید السجاد خدا سے روبرو ہو جاتے ہیں تو آخرت کی یاد میں آخرت کی فکر میں کس طرح سے سید الساجدین بکا کرتے ہیں گڑ گراتے ہیں امام غش کر گئے بے ہوش ہو گئے روتے روتے جب امام بے ہوش ہو گئے میں نزدیک گیا امام کے سر کو اپنی گود میں لیا امام کی یہ حالت دیکھ کر امام کی یہ باتیں سن کر امام کی یہ فریاد سن کر میرے آنکھوں میں آنسو آ گئے اور یہ آنسو قطرے بن کر قطرے کی شکل میں جب ٹپکنے لگے تو آنسو کے قطرات امام کے رخسار پر گر پڑے ادھر سے آنسو کا گرنا تھا ادھر سے امام کی آنکھیں کھل جاتی ہے آنکھیں کھول کر جب دیکھا تو مجھے پہچانا فرمایا تاوس تاوس تم ہو تاؤس تم ہو میں نے پلٹ کر کہا یبن رسول اللہ میں ہوں ابن رسول اللہ جو اس طرح سے آپ گریہ کرتے ہیں ابن رسول اللہ جو اس طرح سے آپ آہو بکا کرتے ہیں جو اس طرح سے آپ قیامت کی فکر میں ہے ابن رسول اللہ آپ کا باپ سید الشہدہ ہے امام حسین جیسی ہستی آپ کے والد گرامی ہے زہرہ مرضیہ حورہ انسیہ جیسی ہستی آپ کی ماں ہے امیر المؤمنین جیسی ہستی امیر المؤمنین کی ذات امیر المؤمنین آپ کے دادا ہے جب آپ کی دادی جب آپ کے دادا جب آپ کے باپ جب آپ کے خاندان کی یہ حیثیت ہو یہ مقام ہو زبان بے زبان سے یمانی کہ یہ کہنا تھا یہ اظہار خیال کرنا تھا یہ ابن رسول اللہ اس طرح سے رونے کی آپ کے لیے ضرورت نہیں ہے درواقعی جنت آپ کے لیے ہے آپ کے خاندان کے لیے ہے جنت کی چابی جہنم کی چابی آپ ہی کے ہاتھوں میں ہے آپ اس طرح سے کیوں روتے ہیں آپ اس طرح سے کیوں آہو بکا کرتے ہیں آپ کو قیامت کی اس طرح سے کیوں فکر ہے آپ کے دادا آپ کے نانا آپ کی دادی آپ کی نانی آپ کے باپ آپ کی ماں یہ ہستیاں ان کا تعلق خاندان نبوت سے ہے خاندان عصمت خاندان طہارت سے ہے آپ کے لئے کچھ پرواہ نہیں ہے اس وقت سید الساجدین نے فرمایا دعنی حدیث ابی و امی و جدی اعتاو سے یمانی باپ کی بات چھوڑو ماں کی بات چھوڑو جد کی بات چھوڑو اس لیے کہ قیامت کے دن قیامت وہ جگہ ہے قیامت وہ منزل ہے آخرت وہ منزل ہے جہاں رشتہ داری بالکل کام نہیں آ سکتی ہے رشتہ داری حسب و نصب قیامت کے دن کام نہیں آ سکتے ہیں. اس وقت آپ نے اس آیت کی تلاوت فرمائی فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون طاوس يماني سن لنا فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون جب قيامتك جب محشرك عالم برپا جب قیامت برپا ہوگی ایسے میں فلا انصا بینہم ہم یوم اس دن رشتہ داری بالکل کام نہیں آ سکتی ہے نہ ماں نہ باپ نہ دادا نہ دادی نہ نانا نہ نانی کوئی بھی وہاں پر پہچانا نہیں جاتا ہے کوئی کام نہیں آئے گا جو کام آئے گا وہاں پر انسان کا اپنا عمل ہے انسان کی اپنی سیرت ہے اور قرآن کی دوسری آئے ہے قیامت کے دن یوم یا المرء من عقی قیامت کے دن ہر ایک ایک دوسرے سے بھاگ جاتے فرار ہو جاتے فرار کرتے ہیں امام سید الساجدین نے تعاوس ایمانی نے فرمایا کی خدا وند متعال نے خلق اللہ الجنت لمن اطاعہ و احسنا کانا غلاما حبشیا خداوند متعال نے اگر جنت بنائی ہے تو اس شخص کے لیے جنت ہے جو خدا کی اطاعت کرے اور بہترین عمل انجام دے دے اس کے لیے جنت ہے ولو وہ شخص اطاعت کرنے والا عمل خیر انجام دینے والا حبشی ہی کیوں نہ ہو قریشی ہی... نہ ہو حبشی ہی کیوں نہ ہو خداوند متعال قیامت کے دن حسب و نصب نہیں دیکھتا ہے انسان کی شکل نہیں دیکھتا ہے انسان کی قوم انسان کی پارٹی انسان کا علاقہ انسان کی زبان کچھ بھی نہیں دیکھتا ہے صرف اور صرف جو چیز خدا کو پسند ہے اور خدا دیکھتا ہے وہ انسان کا عمل ہے جب آپ کے پاس عمل ہو آپ کی اطاعت ہو تاوس یمانی تو یہ عمل ہے جو انسان کو بہشت کی طرف لے جاتا ہے بہشت عمل والوں کے لیے ہے حسب و نصب والوں کے لیے نہیں ہے جس طرح سے بہشت اطاعت کرنے والوں کے لیے خداوند متعال نے بہشت کو خلق فرمایا ہے اسی طرح سے جہنم کو کس کے لیے وہ خلق اللہ لِمَنْ عَسَاهُ وَلَوْ كَانَ سَيِّدًا قریشین خداوند متعان نے جہنم کو بنایا ہے اس کے لیے جو گناہ کرے جو عصیان کرے ولو وہ قریشی ہی کیوں نہ ہو حسب و نصب کے اعتبار سے اس کا حسب و نصب جس قدر اعلیٰ ہی کیوں نہ ہو اگر اس کا عمل نہ ہو تو وہ جنت میں نہیں جائے گا وہ جہنم میں جائے گا اے پاؤس یمانی حسب و نصب کی امید میں نہ رہنا عمل کو دیکھو تمهارا عمل بناو قيامت كدن تمهارا عمل تمهارا كام آيگا حسب نسب تمهارا كام نهي آيگا رشداري تمهارا كام نهي آيگي والله لا ينفعك غدا إلا تقدمة تقدمها من عمل صالح قل قيامت كدن كچ بي تمهن نفع نهي ديگا اگر نفع دے گا تو وہی چیز ہے جو تم جانے سے پہلے یہاں سے تم نے بھیجا ہے عمل صالح کو تم بھیجو سورہ عصر میں ہے والعصر بسم اللہ الرحمن الرحیم والعصر ان الانسان لفي خسر اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات زمانے کی قسم عصر کی قسم ہر انسان خسارت میں ہے نقصان میں ہے مگر وہ انسان جس نے ایمان لایا ہو اور جس نے ایمان کے ساتھ عمل صالح انجام دیا ہو قیامت کے دن جنت میں وہی وہ جائے گا جس کے پاس ایمان کے ساتھ عمل صالح ہو اور ظاہری بات ہے کہ جس کے پاس نہ ایمان ہو نہ عمل صالح ہو اس کا ٹھکانہ جہنم ہے جنت نہیں ہے سید الساجدین کی زندگی سے ملنے والا اہم نقطہ آخرت اور آخرت کی یاد ہے اس یاد میں آپ ہمیشہ رہتے تھے محترم ناظرین اس امید کے ساتھ کہ انشاءاللہ آپ کی سیرت پر چلنے والوں میں سے ہم بھی قرار پائیں آپ کے محظر سے اجازت چاہتا ہوں السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ اللہم صلی علی محمد و آل محمد رحمۃ اللہ علی محمد وال محمد اللهم صل على محمد وال محمد اللهم صل على محمد وال محمد